Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Wa salatu wa salamu ala Sayyidina wa Mawlana Muhammadin Khatamin Nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala kulli man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'd. Hazrat ulama-e kiram wa mashayikh-e izam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zara se niche ho jaye to. میں سب سے پہلے تو اللہ جل جلالہ کا شکر ادا کرتا ہوں اور پھر ادارہ الخیر فاؤنڈیشن کے سربراہ جناب امام قاسم صاحب کا اور مولانا عبد المنتقم صاحب کا کہ انہوں نے مجھ ناچیز کو علماء کرام کے اس سیدھا مجمع میں حاضری اور ان سے ملاقات کا شرف عطا فرمایا اور اس طرح یہ شرف حاصل ہوا کہ صرف شاید ایک دن کے نوٹس پر یہ اجتماع بلایا گیا اور پھر آپ سب حضرات کا تہہ دل سے ممنون ہوں کہ مجھ ناکارا کی حاضری کے موقع پر آپ نے اتنے مختصر نوٹس پر یہاں پر تشریف آوری کا اہتمام فرمایا اور مجھے اپنی ملاقات کا شرف بخشا. حضرات علماء کرام کی محفل میں مجھے ہمیشہ دو قسم کی مختلف جذبات کا امتزاج ہوتا ہے. ایک تو الحمدللہ مسرت ہوتی ہے کہ میں اپنی برادری میں اپنے بھائیوں کے ساتھ اور اپنے اکابر کے ساتھ ملنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں, اس پر خوشی ہوتی ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر اس پر ادا کرتا ہوں. کیونکہ میں ایک ادنا طالب علم ہوں اور حضرات علماء کرام میرے لیے سرتاج ہیں, میرے لیے قابل صد احترام و تکریم ہے. ان کی زیارت, ان سے ملاقات بذات خود ایک بڑی سعادت ہے. لیکن دوسری طرف جب مجھے حضرات علماء کرام سے کچھ خطاب کرنے کی دعوت دی جاتی ہے, ان سے کچھ گزارشات پیش کرنے کی دعوت دی جاتی ہے, تو دوسرا متضاد جذبہ یہ پیدا ہوتا ہے کہ میں کہاں اور علماء کرام کہاں. میں اس لائق نہیں ہوں کہ ان کی خدمت میں کوئی نصیحت پیش کروں یا کوئی گزارشات پیش کروں. ان کے سامنے لب کشائی اپنی حیثیت سے زیادہ معلوم ہوتی. لیکن ساتھ ہی میں ہمیشہ یہ کہا کرتا ہوں کہ جب کبھی ایسا موقع آتا ہے تو میں یہ تصور کر لیتا ہوں کہ ہمارے دینی مدارس میں جن سے ہم لوگ پڑھے ہیں, ایک طریقہ رائج ہے جو سب حضرات جانتے ہیں کہ جب استاد سے سبق پڑھ لیا جاتا ہے تو طلبہ آپس میں بیٹھ جاتے ہیں
اور ان میں سے کسی ایک کو منتخب کر لیتے ہیں, وہ تکرار کرا دیتا ہے. تکرار کرانے والا وہ بھی ساتھی ہوتا ہے, وہ تکرار کرانے کی وجہ سے استاد نہیں بن جاتا. کبھی ایک ساتھی تکرار کراتا ہے, کبھی دوسرا کراتا ہے. تو میں ایسے موقع پر یہ اپنے آپ کو تصور کر لیتا ہوں کہ میں اپنے بزرگوں سے جو باتیں سنی ہیں اور جو الحمدللہ دل میں بیٹھی ہوئی ہیں, ان کا میں تکرار کرا رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ صحیح طریقے سے وہ تکرار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جو کچھ بھی عرض کروں گا وہ انشاءاللہ اپنے اکابر سے جو کچھ سنا ہے, سیکھا ہے, پڑھا ہے, اسی کی روشنی میں عرض کروں گا. اس لیے میری ذاتی کوئی بات نہیں ہے, اپنے اکابر سے سنی ہوئی باتیں ہیں. البتہ اس میں ہو سکتا ہے کہ کچھ اپنا استنباط بھی ہو, اور استنباط کے بارے میں آپ حضرات جانتے ہیں کہ اس استنباط میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک دروازہ کھولا ہوا ہے, تو اس کی وجہ سے وہ بھی درحقیقت انہی کا روحانی فیض ہوتا ہے. یہاں تک کہ میں نے اپنے والد ماجد حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب قدس اللہ تعالیٰ سرہ سے ایک مرتبہ سنا. کیا سنا؟ کہ میں نے ایک تحریر لکھی تھی جو ایک فقہی مسئلے سے متعلق تھی, اور اس میں ایک بڑے عالم سے اختلاف کیا گیا تھا کسی فقہی مسئلے کے مسئلے میں. احترام کے ساتھ, ادب کے ساتھ, اور تمام رعایتوں کو مدنظر رکھتے ہوئے فقہی طور پر استنباط میں ان سے تھوڑا سا اختلاف کیا گیا تھا, اور وہ مسئلہ لکھ کر میں نے اپنے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں پیش کیا. تو انہوں نے اس کے اوپر ایک تحریر لکھی, اور اس میں ایک جملہ لکھا, بڑا معنی خیز جملہ. جملہ یہ لکھا کہ الحمدللہ میں نے یہ تحریر دیکھی, میں اس میں جو کچھ بات کہی گئی ہے میں اس سے متفق ہوں, اور میرے نزدیک وہ صحیح ہے, اور خاص طور سے اپنے اکابر کا سے کوئی علمی اختلاف کرتے ہوئے ان کے ادب و احترام کو ملحوظ رکھنا یہ سلامت فکر کی دلیل ہے. اور در حقیقت اگر اپنے کسی بڑے سے کسی علمی مسئلے میں اختلاف بھی کیا جاتا ہے تو یہ اسی بڑے کا معنوی فیض ہوتا ہے, اسی بڑے کا معنوی فیض ہوتا ہے. لہذا اس اختلاف کو بے ادبی پر محمول نہیں کرنا چاہیے, بلکہ یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ بھی انہی کا معنوی فیض ہے, کہ اصل میں تو علم ان کے پاس تھا, اس علم کی روشنی میں شعائیں مختلف نکلیں, ایک شعا ایک طرف چلی گئی, ایک شعا دوسری طرف چلی گئی, لیکن فیض کا مرکز اور چشمہ ایک ہی ہے. اس لیے استنباط کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑا توسع رکھا ہے. تو اس لیے جو کچھ عرض کروں گا انشاءاللہ وہ اپنے اکابری کی تعلیمات اور ان کی ہدایات کی روشنی میں ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے رضا کے مطابق صحیح بات کہنے کی توفیق عطا فرمائے, حق بات حق نیت سے حق طریقے سے کہنے کی توفیق عطا فرمائے. بات دراصل یہ ہے کہ آج اس وقت عالم اسلام, اسلامی دنیا مشرق سے لے کر مغرب تک ایسے پیچیدہ مسائل سے دوچار ہے جو شاید مسلمانوں کی تاریخ میں اس سے پہلے نہ آئے ہوں. عجیب مسئلہ ہے کہ اس وقت مسلمانوں کے پاس جو وسائل میسر ہیں, اس وقت مسلمانوں کی جو آبادی ہے, تاریخ میں دنیا میں کبھی مسلمانوں کی اتنی بڑی آبادی نہیں ہوئی. جو وسائل میسر ہیں, تاریخ میں کبھی مسلمانوں کے پاس اتنے وسائل میسر نہیں ہوئے.
وسائل کا حال یہ ہے کہ دنیا کے نقشے پر اگر آپ نظر ڈالیے تو دنیا کے قلب میں مسلمان بیٹھے ہوئے ہیں, دنیا کے وسط میں مسلمان بیٹھے ہوئے ہیں, دنیا کی عظیم ترین شاہراہیں مسلمانوں کے قبضے میں ہیں. آبنائے باسفورس ان کے پاس ہے, نہر سوئز ان کے پاس ہے, خلیج عدن ان کے پاس ہے, اور وہ شاہراہیں کہ جو پوری دنیا کی تجارت کا کی شہرگ ہیں وہ مسلمانوں کے پاس ہے. وسائل کا عالم یہ ہے کہ ساری دنیا میں تیل, جس کو آج کی اصطلاح میں زر سیال کہا جاتا ہے, بہتا ہوا سونا, اس پر مسلمانوں کو تقریباً اجارہ داری حاصل ہے, اور تیل کے سارے مراکز ان کے پاس ہیں. دولت کے اعتبار سے بھی اگر دیکھا جائے تو شاید مسلمانوں کے پاس دولت اس سے پہلے کبھی اتنی نہیں ہوئی جتنی مسلمانوں کے پاس آج ہے. لیکن اس ساری آبادی کے باوجود اور اس سارے وسائل کی بہتات کے باوجود صورتحال یہ ہے کہ جہاں مسلمان ہے کسی نہ کسی مسئلے سے دوچار, اور ان مسائل میں اس طرح گرفتار ہے کہ اس کو آگے بڑھنے کی جرت نہیں ہو رہی, آگے بڑھنے کا حوصلہ نہیں ہو رہا, اور ان سے نمٹنے کی راہ نظر نہیں آ رہی. تو یہ عجیب معاملہ ہے کہ وسائل کی بہتات, آبادی کی زیادتی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے دی ہوئی نعمتوں کی بہتات کے باوجود مسلمان شاید اتنے بڑے مسائل سے کبھی دوچار نہیں رہے جتنے آج ہیں. اور یہ بات آپ سب حضرات واقف ہیں کہ نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ ایک وقت ایسا آ جائے گا کہ جب لوگ جو ہیں مسلمانوں کو اپنے دسترخوان اپنے اس طرح دعوت دیں گے جیسے کہ ایک دوسرے کو کھانے پر دسترخوان پر دعوت دی جاتی ہے. تو صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین نے پوچھا کہ یا رسول اللہ, کیا اس وقت مسلمانوں کی تعداد کم ہوگی؟ تو فرمایا کہ تعداد تو بہت ہوگی, لیکن تعداد زیادہ ہونے کے باوجود انہم کا غصہ ان کا غصہ اس سیل, وہ ایسے ہوں گے جیسے سیلاب کے اندر تنکے بہتے ہوئے جا رہے ہیں. ان تنکوں کو اگر کوئی گننا چاہے تو گن بھی نہیں سکتا, اتنی ان گنت تنکے ہوتے ہیں, لیکن اس کے باوجود ان کی حیثیت ایسی ہے کہ سیلاب جس طرف بہا کر لے جا رہا ہے اس طرف وہ جا رہے ہیں. تو یہ کیفیت آج ہمیں آنکھوں سے نظر آ رہی ہے. کیوں پیدا ہوئی یہ کیفیت, اور اس کیفیت کے پیدا ہونے کے کیا اسباب ہیں؟ اس پر جب کبھی ہم بات کرتے ہیں تو اکثر و بیشتر زبان پر یہ آتا ہے کہ یہ ہمارے دشمنوں کی سازشیں ہیں, دشمنوں نے ہمیں اس مقام تک پہنچا دیا ہے, چاروں طرف سے ہم دشمنوں میں گھرے ہوئے ہیں, دشمنوں کی سازشوں کے نتیجے میں ہم بے عزت بھی ہیں اور اپنے مسائل سے دوچار بھی ہیں. یہ بات اپنی جگہ درست بھی ہو سکتی ہے, درست ہے بھی, لیکن سوال یہ ہے کہ دشمن سے آپ کیا توقع رکھتے ہیں؟ دشمن سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ آپ سے محبت کرے گا؟ دشمن سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ آپ کی مدد کرے گا؟ دشمن سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ وہ آپ کی ترقی کے اسباب پیدا کرے گا؟ دشمن کا تو کام ہی ہے, اس کا کیا شکوہ؟ دشمن کا شکوہ کیا؟ وہ اگر دشمن ہے تو وہ تو دشمن ہی کرے گا. لیکن بات یہ ہے کہ کسی بھی دشمن کو اپنی سازشوں میں کامیاب بنانا, اس وقت تک وہ دشمن کامیاب نہیں ہو سکتا جب تک کہ کوئی خرابی ہمارے اندر موجود نہ ہو.
अगर हमारे अंदर खराबी नहीं है तो दुश्मन फ़ायदा नहीं उठा सकता। हमेशा इस्लाम की तारीख इस बात की गवाह है कि जब कभी मुसलमानों को नुकसान पहुंचा या दुश्मनों की साजिशें नाकामयाब हुईं, दुश्मन उन पर फतेहयाब हुए, तो वो उनकी ताकत की वजह से नहीं, उनकी बहादुरी की वजह से नहीं, बल्कि मुसलमानों की अपनी किसी खराबी या उसके किसी नुकसान की वजह से हुई। लिहाजा ये जो हम बैठकर मजलिसों में बुरा भला कहते रहते हैं कि फ़लाँ ने हमारे साथ ये कर दिया, फ़लाँ ने ये कर दिया, फ़लाँ ने ये कर दिया, लेकिन असल बात यह है कि पहले हमें अपने गरीबान में भी मुंह डालकर देखना चाहिए कि वो क्या वजह है जिसकी बिना पर दुश्मन जो है वो कामयाब हो रहा है और दुश्मन हमारे ख़िलाफ़ साजिशों के अंदर उसकी तदबीरें कारगर हो रही हैं। ये नुक्ते नज़र ऐसा है जो हमें एक बहुत बड़ी लम्हे फिक्रिया है, हमारे लिए सोच का सामान पैदा करता है। तो इस मौके पर उन तमाम असबाब उन तमाम खराबियों का अहाता तो मुमकिन नहीं है, लेकिन मैं हज़रत शेखुल हिंद मौलाना महमूदुल हसन साहब कद्दसल्लाहु ताला सिर्रहू का एक जुमला नकल करता हूँ। मेरे वालिद माजिद हज़रत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद शफ़ी साहब कद्दसल्लाहु ताला सिर्रहू, हज़रत शेखुल हिंद मौलाना महमूद हसन साहब, आप सब हज़रात उनसे अच्छी तरह वाकिफ़ हैं, उनके मुरीद भी थे और मेरे वालिद माजिद फरमाया करते थे कि मैं अपने बचपन में असर के बाद जब मेरे हम और बच्चे खेल कूद में लग जाया करते थे, मेरा मामूल यह था कि मैं हज़रत शेख उल हिंद रहमतुल्लाह अलैह की मजलिस में हाज़िर होकर बैठ जाता था। शेख उल हिंद दारुल उलूम देवबंद के अहाते में एक जगह तशरीफ़ फरमा होते, दारुल उलूम के असातिज़ा और तलबा हाज़िर हो जाया करते थे, जिसको आना होता था आ जाता था और हज़रत की सोहबत में बैठते थे और हज़रत मुख्तलिफ़ बातें फरमाया करते थे। और हज़रत वालिद माजिद रहमतुल्लाह अलैह को उस वक्त की बहुत सी बातें याद थी और मुझे हमें याद है बचपन से हज़रत वालिद साहब उनका तذکرہ फरमाते रहते थे, वो बातें हमें सुनाते रहते थे। उनमें से एक बात कि जब हज़रत शेख उल हिंद मौलाना महमूद हसन साहब रहमतुल्लाह अलैह माल्टा की गिरफ्तारी से वापस देवबंद तशरीफ़ लाए, आप सब हज़रात तारीख़ से वाकिफ़ हैं, माल्टा में क़ैद हुए थे, वहाँ से जब वापस तशरीफ़ लाए तो एक दिन इसी तरह मजलिस में तशरीफ़ फरमा थे और थोड़ी देर खामोश रहे, खामोश रहने के बाद फिर फरमाया कि भाई हमने अब माल्टा की तन्हाइयों में हमने तो दो सबक सीखे। ये कौन कह रहा है? शेख उल हिंद, जिसके बारे में हज़रत मौलाना थानवी रहमतुल्लाह ये फरमाते थे कि इनको शेख उल हिंद कहना उनकी तौहीन है, असल में शेख उल अरब वल अजम थे। तो वो कह रहा है किस 80 साल की उम्र में, वो 80 साल जो कुरान और हदीस की तशरीह और तफसीर में गुजारे और फिर इस्लाम को सरबुलंद करने के लिए एक सियासी तहरीक, आप सब हज़रात अच्छी तरह जानते हैं, वो चलाई और उसके तमाम नशीब अफराद से वाकिफ़ हुए। 80 साल तजर्बे के नचोड़ के तौर पर फरमा रहे हैं कि मैंने माल्टा की तन्हाइयों में दो सबक लिए। सब लोग हमतनगोश हो गए कि इतने तजुर्बाकार बुज़ुर्ग, वो कौन से दो सबक हैं जो माल्टा की तन्हाइयों में हासिल हुए। तो फरमाया कि मुसलमानों की ज़वाल के मेरे नज़दीक दो असबाब हैं और जब तक इन दो असबाब को ज़ायल नहीं किया जाएगा उस वक्त तक मुसलमान उभर नहीं सकते। एक सबब यह कि मुसलमानों ने कुरान करीम को छोड़ दिया, कुरान करीम को छोड़ दिया, कुरान करीम के जो हुकूक़ थे
उसकी तिलावत के, उसको पढ़ने के, उसको समझने के, उस पर अमल करने के, उसकी दावत को फैलाने के, ये हुकूक मुसलमानों ने छोड़ दिए। एक सबब तो यह। दूसरा सबब मुसलमानों का बाहमी इफ्तराक और उनके दरमियान आपस के झगड़े और तनाजा। ये दो चीज़ें फरमाया कि बुनियादी सबब हैं। जब तक ये दो सबब दूर नहीं होंगे, मुसलमानों की मुश्किलात का, उनके मसाइल का हल नहीं निकलेगा। तो आगे फिर उन्होंने ये फरमाया कि मैं अपनी आइंदा ज़िंदगी, अपनी आने वाली ज़िंदगी मैं इन्हीं दो कामों के लिए वक्फ करना चाहता हूँ कि कुरान करीम की खिदमत करूँ और उसकी नशर इशात की फ़िक्र करूँ और दूसरे मुसलमानों में इत्तेहाद व इत्तेफाक की कोशिश करूँ। तो इन दोनों बातों में से पहली बात कुरान करीम की, इस वक्त मैं उसकी तफसील में नहीं जाता, इसलिए कि अल्हम्दुलिल्लाह सब हज़रात उसकी अहमियत से भी वाकिफ़ हैं और अपने तौर पर किसी कदर कोशिश भी कर रहे हैं। लेकिन दूसरी बात जो दरहकीकत कुरान पर अमल का ही एक लाजिमी नतीजा था, वो बाहमी इफ्तराक और इख्तिलाफ, बाहमी इफ्तराक और शिकाक, लड़ाइयाँ, झगड़े, फ़िरकावारियत, एक दूसरे के ख़िलाफ़ महाजाराई, इसने हमें तबाह किया। और जब तक ये सूरत हाल दुरुस्त नहीं होगी, उस वक्त तक हमें दुश्मनों का शिकवा करने का इख्तियार और हक नहीं है। अगर हम खुद अपने इफ्तराक और इंतशार को ख़त्म नहीं करेंगे और अगर हम खुद अपने सफ़ों में इत्तेहाद पैदा करके कुरान के सबक वातसिमु बिहब्लिल्लाह जमीअन वला तफर्रकू, जब इसकी तरफ जब तक नहीं आएंगे, उस वक्त तक दुश्मन तो इस इफ्तराक को इस्तेमाल करते ही रहेंगे और उनसे इसके सिवा और क्या तवक्को की जा सकती है। इस पर मैं थोड़ी सी बात करना चाहता हूँ कि ये जो इफ्तराक और इंतशार जिसका हज़रत शेख हुलिंद ने ज़िक्र फरमाया, मुसलमानों के दरमियान झगड़े, मुसलमानों के दरमियान इख्तलाफात, ये इन इख्तलाफात ने मुसलमानों की कुव्वत को पारा पारा कर दिया। पारा पारा करने के नतीजे में दुश्मनों को मौका मिल गया और बजा तौर पर मिल गया कि वो हमें खुद हमारे खिलाफ इस्तेमाल करें। तो यहाँ ये समझने की बात है कि शरीयत ने और नबी करीम सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत ने, सहाबा किराम के अमल ने, बुजुर्गान दीन के तआमुल ने ये बात वाज़े की है कि इख्तिलाफ की बहुत सारी किस्में होती हैं, बहुत सारी किस्में होती हैं। एक इख्तिलाफ है कुफ्र ईमान का इख्तिलाफ, एक इख्तिलाफ है फिस्क फजूर और सलाह का इख्तिलाफ, एक इख्तिलाफ है बिदअत और सुन्नत का इख्तिलाफ, एक इख्तिलाफ है इज्तिहाद का इख्तिलाफ, एक इख्तिलाफ है मसलक का इख्तिलाफ, एक इख्तिलाफ है मिजाज और मजाक का इख्तिलाफ। ये इख्तिलाफ की मुख्तलिफ सूरतें भी हैं, मुख्तलिफ मदारिज भी हैं। हर इख्तिलाफ का हुक्म अलहदा है। जो कुफ्र और ईमान का इख्तिलाफ है, ईमान और कुफ्र का इख्तलाफ है, वह हक़ व बातिल का इख्तलाफ है, लेकिन उस इख्तलाफ का मतलब भी लड़ाई नहीं है, उस इख्तलाफ का मतलब भी नफ़रतें नहीं है। उस इख्तलाफ का मतलब यह है कि हर जो साहिब ईमान है वो अपने ईमान की हिफाजत करे, उस ईमान के ऊपर अमल करे, उसके तकाज़ों पर अमल पैरा हो, लेकिन जो गैर मुस्लिम है, काफिर है, तो उस काफिर को काफिर की नफरत नहीं है। नफरत कुफ्र से है, काफिर की जात से नहीं है। नफरत फिस्क से है, फासिक की जात से नहीं है। तो उसके अंदर भी नफरतों का पैदा करना गैर
مسلموں کے ساتھ نفرت پیدا کرنا یہ نفرت اسلام نے نہیں سکھائی یہ ہمارے دین نے نہیں سکھائی ایک شخص جو کفر کی گمراہی میں بیچارہ مبتلا ہے تو وہ در حقیقت غصے کا مستحق نہیں ہے نفرت کا مستحق نہیں ہے وہ رحم دلی کا مستحق ہے یعنی اس بات کا کہ یہ کسی طرح اللہ تبارک و تعالی اس کو اس غلط راستے سے نکال کر صحیح راستے پر لے آئے یہ تمنا ہونی چاہیے یہ تڑپ ہونی چاہیے اور یہ جذبہ ہونا چاہیے کہ میں کوئی ایسا طریقہ اختیار کروں کہ جس کے نتیجے میں یہ غلط راستے سے صحیح راستے کی طرف آ جائے نبی کریم سرورت عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری مثال اس شخص کی سی ہے جس نے آگ جلائی اور آگ کے اندر پروانے آ کر گر رہے ہیں میں کولیاں بھر بھر کر ان کو کولیاں بھر بھر کر ان کو ان پروانے کو آگ سے بچانا چاہتا ہوں ہٹانا چاہتا ہوں اور میں اس فکر میں ہوں کہ کسی طرح یہ بچ جائیں کافر لوگ نفرت کر رہے ہیں غیر مسلم نفرت کر رہے ہیں اور نفرت ہی نہیں کر رہے گالیاں دے رہے ہیں وہ پتھر برسا رہے ہیں لیکن نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں یا رب اغفر لہم انہم ان قومی لا یعلمون اے اللہ ان کی مغفرت فرما دے ان کو ابھی پتہ نہیں حقیقت کا اگر نفرت ہوتی تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہ فرماتے کہ یا اللہ ان کو تباہ نہ کیجئے ان کو برباد نہ کیجئے ہو سکتا ہے ان کے پشتوں سے ایسے لوگ پیدا ہو جائیں جو حق علم بردار ہوں ان کو فرما رہے ہیں کہ یا اللہ ان کی مغفرت یہ علم نہیں یہ جان نہیں رہے بیچارے نادان ہیں اس واسطے میری مخالفت کر رہے ہیں جو گالیاں دے رہے ہیں جو پتھر برسا رہے ہیں جو دشمنی کر رہے ہیں ان کے ساتھ بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معاملہ تھا اور اس درجہ تھا کہ راتوں کو رو رہے ہیں اور جان ہلکان کیے ہوئے ہیں کہ کسی طرح یہ راہ راست پر آ جائیں لعلک یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کو کہنا پڑا کہ لعلک باخع نفسک الا یکون مومنا کہ کیا آپ اپنی جان کو ہلاک کر ڈالیں گے اس بنا پر کہ یہ ایمان نہیں لا رہے ہیں آپ نے اپنا فریض ادا کر دیا کتنا آپ قرآن بھرا ہوا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس تسلی دینے سے تو اگر نفرت ہوتی تو نفرت کے ساتھ یہ درد مندی نہیں ہو سکتی تھی لہذا یہ میں حضرت حکیم الامت رحمۃ اللہ علیہ کی بات نقل کر رہا ہوں اپنے والد ماجد کی نقل کر رہا ہوں کہ نفرت کفر سے نہیں کافر سے نہیں ہے کفر سے ہے فاسق سے نہیں ہے فسق سے ہے اور اس کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ قابل رحم ہے ان کے ساتھ رحم دلی کا معاملہ کرنا چاہیے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہیے کہ یہ رائے راست پر آ جائے میرے ایک ابھی آپ حضرات کو شاید پتہ چلا ہوگا میرے ایک خسر مرحوم خسر صاحب تھے جناب شرافت حسن صاحب مرحوم ماشاء اللہ ان کی وفات کا بہت زیادہ لوگوں کو پتہ بھی چل گیا تعزیت بھی کر رہے ہیں لوگ تو بیچارے عالم نہیں تھے درس نظامی پڑھے ہوئے نہیں تھے تاجر تھے لیکن اللہ تعالیٰ نے بزرگوں کی صحبت عطا فرمائی اور اس کی وجہ سے میں ایسا بے نفس انسان ایسے اپنی ذات کو فنا کیے ہوئے انسان میں نے بہت کم دیکھے ہیں اللہ تعالیٰ نے ان کو عجیب صلاحیت و نظر ان کی ایک بات میں آپ سے نقل کرتا ہوں میں نے آج ساری زندگی ان کی زبان سے کبھی غیبت نہیں سنی کسی کی شکایت نہیں سنی لیکن اگر کبھی برسبیل تذکرہ کسی شخص کا ذکر اس طرح آ جاتا کہ اس سے پوچھا جا رہا ہے کہ بھئی وہ دینی اعتبار سے کیسے ہیں دیندار ہیں کہ نہیں ہیں تو ایک عجیب جملہ ہمیشہ ان کے زبان سے یہ جملہ آ جاتا کہ بیچارے نظر نماز مسجد میں نظر نہیں آتے بیچارے کا لفظ استعمال کرتے تھے کہ بیچارے دین سے زیادہ تعلق نہیں ہے بیچاروں کا یعنی اس طرح بیان کرتے تھے جیسے کوئی بیمار کا ذکر کرتا ہے کہ وہ بیچارہ فلاں بیماری میں مبتلا ہے تو اس کو بیچارہ کہا جاتا ہے کہ بیچارے کو کینسر ہو گیا بیچارے کو ٹی بی ہو گئی بیچارے کو بیمار ہے اس طرح وہ بیچارے کہہ کر ذکر کیا کرتے تھے یہ تعلیم تھی بزرگوں کی
کہ کسی بھی کافر کے ساتھ بھی کسی غیر مسلم کے ساتھ بھی جو ہے وہ معاملہ نفرت کا نہیں محبت کا معاملہ, البتہ محبت کے عنوان مختلف ہوتے ہیں. اس محبت کا ایک عنوان یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمت سے اسلام کی ہدایت عطا فرما دے. جب اس محبت کے ساتھ دعوت ہوتی ہے تو اس دعوت میں اثر ہوتا ہے, اس دعوت کا فائدہ پہنچتا ہے. جب پتہ چلتا ہے غیر مسلموں کو یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ ہم سے نفرت نہیں کرتے, یہ ہم سے محبت کرتے ہیں, یہ ہمارے بدخواہ نہیں ہیں, یہ ہمارے خیرخواہ ہیں, تو پھر وہ قریب قرب پیدا ہوتا ہے. قرب پیدا ہوتا ہے تو اس قرب کے نتیجے میں جب نور اس ایمان کا اگر قلب کے اندر موجود ہو تو اس قرب کے نتیجے میں اور نور دوسرے کی طرف منتقل ہوتا ہے. اسی لیے حضرات صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کو دیکھیے, ہم سب ہندوستان کے اکثر و بیشتر جو یہاں بیٹھے ہیں بر صغیر کے مسلمان ہیں, ہم سب ممنون احسان کس کے ہیں, کس طرح ہم مسلمان ہوئے. ہندوستان میں سب سے پہلا اسلام جو آیا وہ مالابار کے علاقے میں آیا, وہاں کوئی تبلیغ جماعت نہیں گئی تھی, وہاں کوئی جہادی تحریک نہیں پہنچی تھی, کوئی جہادی تنظیم نہیں پہنچی تھی, وہاں تاجر لوگ پہنچے تھے. صحابہ کرام تجارت کی غرض سے گئے تھے اور تجارت کے دوران انہوں نے کوئی باقاعدہ تبلیغی مہم نہیں چلائی تھی, لیکن انہوں نے اپنے وہاں کے رہنے والوں کے ساتھ جس محبت کا معاملہ کیا, جس احسان کا, حسن سلوک کا, جن اخلاق فاضلہ کا مظاہرہ کیا, انہوں نے ان کو قریب قرب پیدا کیا. اس قرب کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو مسلمان کیا. آج ہم آپ انہی کی بدولت ہم مسلمان بیٹھے ہوئے ہیں, جہاں پر بھی بر صغیر کے مسلمان ہیں ان کی بدولت مسلمان. تو ایک اختلاف جو ہے وہ کفر اور اسلام کا اختلاف ہے, کفر اسلام کا اختلاف, حق و باطل کا اختلاف ہے, مگر اس کے لیے بھی اس میں بھی نفرت نہیں ہے, اس میں بھی محبت ہے, اس میں خیرخواہی ہے, اس میں ہمدردی ہے, اگرچہ حق و باطل ہے. ہم سے اگر پوچھا جائے حق ہے یا باطل ہے, کہیں گے باطل ہے, لیکن باطل ہونے کے باوجود ایسے ہی کہیں گے جیسے کسی بیمار کو کہا جاتا ہے کہ اس کو فلاں بیماری لائق ہے, لیکن اس بیماری کی وجہ سے اس پر غصہ نہیں آتا, اس بیماری کی وجہ سے اسے نفرت نہیں کی جاتی, اس بیماری کی وجہ سے اس سے محبت کی جاتی ہے, اس سے ہمدردی کی جاتی ہے. تو اختلاف کا ایک سطح یہ ہے. ہاں اگر فرض کرو کہ کسی وقت میں ضرورت پیش آ جائے کہ وہ حملہ آور ہوں اور دفاع کرنا پڑے, تو پھر بے شک جہاد بھی شریعت کا ایک اہم حکم ہے. لیکن آج جہاد کو بدنام کر کے وہ اتنے غلط معنی کے اوپر محمول کیا جا رہا ہے کہ جس سے جہاد کی حقیقت مسخ ہو گئی. جہاد نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مشروع فرمایا, قرآن کریم نے اس کی تعلیم دی, ہمیں اس کے اسلام کا ایک اہم رکن ہونے سے کبھی شرمانا نہیں چاہیے, کبھی اس میں اپولوجیٹک نہیں ہونا چاہیے. ہمارے دین کا ایک اہم حصہ ہے جہاد, لیکن وہ جہاد جو نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا تھا, وہ جہاد نہیں جس کا نام لے کر آج معصوموں کی گردنیں اڑائی جا رہی ہیں, وہ جہاد نہیں جس کے نام پر آج خودکش حملے کر کے اور لوگوں کی زندگیاں لی جا رہی ہیں, جانیں لی جا رہی ہیں, وہ جہاد جس کا امیر یہ کہتا ہے کہ جب تک ادھر سے حملہ نہ ہو تم حملہ نہ کرنا. نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم, ہر جہاد کے ہر لشکر کو یہ تعلیم تھی کہ جب تک ادھر سے حملہ نہ ہو تم حملہ آور نہ ہونا. آپ کے ہر جہاد کے اندر یہ تعلیم تھی کہ لا تقتلوا ولیدن ولا شیخن فانی صبیین ولا شیخن فانین ولا امرأۃن, کسی بچے کے اوپر ہاتھ نہ اٹھانا, کسی عورت پر ہاتھ نہ اٹھانا, کسی بوڑھے پر ہاتھ نہ اٹھانا, جو لوگ عبادت میں مشغول ہیں ان کے اوپر ہاتھ نہ اٹھانا. یہ وہ جہاد تھا
یہ اس دور میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بات فرما رہے ہیں جب جنگ کا دنیا میں کوئی قانون نہیں تھا, جنگ کے لیے کوئی ضابطہ مقرر نہیں تھا. جنگ کے معنی یہ ہے کہ جب دشمن سامنے آ گیا تو ہر کام جائز ہے, لیکن یہ جنگ, یہ جہاد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سکھایا اس میں حدود و قوانین متعین فرمائے, اس کے ضوابط متعین فرمائے, کب جائز ہے کب ناجائز ہے, کتنا جائز ہے کتنا ناجائز ہے. اس لیے آپ یہ جہاد کو جو آج بدنام کیا جا رہا ہے اس غلط طریقے سے, اس کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ سمجھنا چاہیے کہ کفر اور اسلام کے اختلاف میں جو اصل چیز ہے وہ نفرت نہیں ہے بلکہ محبت اور ہمدردی ہے اور دعوت ہے. ضرورت کے وقت میں بے شک جہاد کو بھی, لیکن ان خاص قواعد و ضوابط کے تحت جو نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مقرر فرمائے. تو یہ پہلا درجہ تھا اختلاف کا. دوسرا اختلاف ہوتا ہے فسق و فجور کا اور صلاح کا, میں نے کہا اس میں بھی یہ بات ہے کہ نفرت فاسق سے نہیں ہے, نفرت فسق سے ہے, اور ہمارے دلوں میں یہ جذبہ ہونا چاہیے کہ ہم کسی طرح ان کو اس فسق و فجور سے نکالنے کے لیے کوئی جو بہتر راستہ ہے وہ اختیار کریں. تیسرا درجہ جو ہوتا ہے اختلاف کا وہ اجتہادی اختلاف. ایک قرآن سنت کی تشریح میں مسائل شریعہ کے تعین میں اختلاف, یہ صحابہ کرام کے درمیان بھی ہوتا تھا اور صحابہ کرام بھی ایک دوسرے سے اختلاف رکھتے تھے, لیکن حضرت علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ علام المقین میں فرماتے ہیں اور امام ابن عبد البر جامع بیان العلم والفضلی کے اندر بیان فرماتے ہیں کہ باوجود سارے اختلافات کے کسی صحابی سے یہ منقول نہیں ہے کہ اس نے دوسرے صحابی کے پیچھے نماز پڑھنے سے اس وجہ سے انکار کیا ہو کہ ان کا اجتہاد میرے اجتہاد سے مختلف, ایک دوسرے کے پیچھے نماز بھی پڑھ رہے ہیں. یہاں تک عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ, مسلک کچھ اور ہے لیکن امام نے کسی اور اپنے اجتہاد کے مطابق نماز پڑھائی ہے. حضرت عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ میں نے انہی طرح پڑھی کیونکہ الخلاف شر, خلاف شر ہے. لیکن اجتہاد کے اختلاف کے باوجود محبتیں بھی ہیں, تعلق بھی ہے, باہمی تعاون بھی ہے, ایک دوسرے کے ساتھ تناسر بھی ہے, ایک دوسرے کا احترام بھی ہے, اور اس سے کبھی بھی کوئی شقاق جنم نہیں لے رہا. اس سے بھی آگے بڑھ کر اختلاف ہوتا ہے مسلک و مشرب کا. اجتہادی مسلک بھی ایک ہی ہے لیکن طریقہ کار میں تھوڑا سا فرق ہو رہا ہے, اور اس سے بھی آگے مزاج و مذاق کا اختلاف ہوتا ہے. سب کچھ متحد ہے لیکن ایک کا مزاج ایک جیسا ہے, ایک کا مزاج دوسرا جیسا. ہم نے جو کر رکھا ہے وہ یہ کہ ساری اختلافات کی ساری قسموں کو ایک ہی لاٹھی سے ہانکنے کا سلسلہ شروع کیا ہو. اگر کسی سے اختلاف ہوا تو اب وہ اختلاف ایسا ہے کہ میں اس کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتا, اس کے مجلسوں میں شریک نہیں ہو سکتا, اس کے دعوت کو قبول نہیں کر سکتا, اس کے ساتھ اگر بیٹھوں گا تو میں گویا حق کی مخالفت کر رہا ہوں گا. یہ صورتحال ہے جس نے ہمیں فرقوں میں بانٹ دیا. اب نام جو ہے وہ یہ نہیں ہے کہ ہم مسلمان ہیں, نام یہ نہیں ہے کہ ہم دین کی خدمت کر رہے ہیں, نام یہ ہے کہ ہم اپنے مسلک کی خدمت کر رہے ہیں, نام یہ ہے کہ ہم دیوبندی ہیں, ہم بریلوی ہیں, ہم اہل حدیث ہیں, ہم سلفی ہیں, ہم فلاں ہیں. اور اس کے نتیجے میں جو مشترک مقاصد تھے اسلام کے وہ سارے کے سارے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. یہ ہے حضرت شیخ الاسلام نے فرمایا کہ جو ہمارے زوال کا سبب بن رہا ہے. تو بھائی میں اب دکھے دل کے ساتھ پہلے اپنے نفس سے اور پھر تمام حاضرین سے یہ خطاب کرتا ہوں, یہ گزارش کرتا ہوں کہ خدا کے لیے یہ عہد کریں کہ اختلافات کی حدود کو قائم کرنے کا جو سلیقہ ہمارے اکابر نے تلقین فرمایا ہے اس کا ہر قیمت پر تحفظ کریں گے. مجھے یاد ہے کہ ایک مرتبہ ہندوستان میں ایک جگہ
مسلمانوں اور ہندوؤں کے درمیان کچھ فساد ہو رہا تھا. حضرت حکیم الامت مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے معلومات کی کہ بھائی کیوں ہو رہا ہے فساد, وجہ کیا ہے. تو معلوم ہوا کہ مسلمان وہاں پر زیادہ تر جو ہیں وہ تعزیہ نکالتے ہیں, اور تعزیہ جو ہے نا یہ صرف شیعہ حضرات ہی نہیں نکالتے, خود اہل سنت کے بھی بہت سے حضرات تعزیہ نکالتے ہیں, تو وہ نکالتے ہیں تعزیہ نکالتے ہیں. اور ہندو کہتے ہیں بھائی ہم تعزیہ نہیں نکلنے دیں گے, تعزیہ نکالنے سے وہ روک رہے ہیں. اب اگر کوئی اور ہوتا تو وہ کہتا بھائی ٹھیک ہے اچھی بات ہے, ہندو اچھی بات کر رہے ہیں کہ تعزیہ کی بدعت سے مسلمانوں کو نجات دلانے کی کوشش کر رہے ہیں. حضرت مولانا تھانوی رحمۃ اللہ نے فرمایا کہ نہیں, ان تعزیہ نکالنے والوں کی حمایت کرنی چاہیے, ان کی حمایت کرنی چاہیے, کیونکہ مقابلہ کفر سے. اس واسطے باوجود اختلاف کے, لیکن اس چونکہ ایک وہ جو مخالفت کر رہے ہیں تعزیہ کی اس وجہ سے نہیں کہ تعزیہ بدعت ہے, وہ اس لیے مخالفت کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کی ایک علامت یہ ہے, اس لیے اس کی حمایت کرنی چاہیے. تو ہر مقام پر دیکھنا پڑتا ہے کہ اختلاف کو کس حد تک لے جایا جائے اور کس حد تک اس کے اوپر عمل کیا جائے, اور کون سے مشترک مقاصد ہیں جن میں ہم مل کر کام کریں. میں اس لیے یہ بات درد دل سے کہہ رہا ہوں اور بے تکلف سے کر رہا ہوں, ہمارا ملک بھی ان اختلافات کا شکار ہے فرقہ واریتوں کا, لیکن مجھے آپ حضرات معاف کریں, یہاں مجھے برطانیہ میں خاص طور پر اختلافات کا ایک لامتناہی سلسلہ نظر آتا ہے, اور چھوٹی چھوٹی باتوں پر رویت ہلال یہ کیسا مسئلہ ہے کہ وہ حل نہیں ہو کے دیتا, وہ تقسیم ہے, محل تقسیم ہے, مسجد تقسیم ہے, خاندان تقسیم ہے, اجتہادی مسئلہ ہے, اس میں اجتہادی مسئلے کے اندر کوئی جانب باطل محض نہیں ہوتی, لیکن اگر مسلمان اپنا اتحاد برقرار رکھنے کے لیے کسی ایک ایسے عمل پر بھی متفق ہو جائیں جو اجتہادی, جس کی اجتہاد میں گنجائش ہے تو ہونا چاہیے, لیکن جھگڑے ہیں, اختلافات ہیں, اس کی وجہ سے قوم جو ہے بٹی ہوئی ہے, اور اس کی وجہ سے ہم اپنے مشترک مقاصد کو بھولے ہوئے ہیں. یہ جو آج نعرہ لگایا جاتا ہے اسلام و فوبیا اسلام و فوبیا, وہ اسلام و فوبیا کے بہت بڑے ذمہ دار ہم خود ہیں. اس بات کے ذمہ دار ہم ہیں کہ ہم میں سے کچھ لوگ نوجوان جو بظاہر مخلص بھی نظر آتے ہیں ان کو گمراہ کیا جا رہا ہے, جہاد کا غلط مطلب بتایا جا رہا ہے, اور جہاد کا غلط مطلب بتا کر وہ ہتھیار اٹھا کر وہ چاہتے ہیں کہ جہاد کے احکام کے بالکل برعکس وہ ہتھیار اٹھا کر شر پھیلائیں, دہشت گردی کریں اور ان کو اسلام کے نام منسوب کریں. نوجوانوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے کہ تمہارا فرض ہے کہ تم ہتھیار کے ذریعے شریعت نافذ کرو, چاہے وہ مسلمان ملکوں میں ہو چاہے غیر مسلم ملکوں میں ہو, اور تم ہتھیاروں کے ذریعے کام کرو. اور ان نوجوانوں کو صحیح ہدایت دینا اور صحیح راستے پر لانا یہ ہم سب کا مشترک فریضہ ہے, اور اس کام کے لیے سارے مسلمانوں کو اپنے سارے اختلافات بھلا کر, سارے اختلافات کو پشت ڈال کر اس طرف جب تک کوشش نہیں کریں گے تو اس وقت تک یہ صورتحال جو ہے وہ اس طرح رہے گی کہ اس سے اسلام کو بھی بدنام کرنا ہوگا, جہاد کو بھی بدنام کرنا ہوگا, مسلمانوں کو بھی بدنام کرنا ہوگا, اور مسلمانوں گویا مسلمان اپنے اوپر خود یہ دہشت گردی کا ٹھپا لگا لیں گے. لہذا میں گزارش کرتا ہوں کہ اس وقت ہمارا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں کو سنبھالیں, اپنے نئی نسلوں کو صحیح تعلیم و تربیت دیں, اور ان کو حقیقت حال سے آگاہ کریں, اور ان کو ایسے لوگوں کے ہاتھوں میں جانے سے بچائیں. ٹھیک ہے یہ بات کہی جاتی ہے اور بڑی حد تک شاید صحیح بھی ہے کہ یہ جتنے بھی لوگ
دہشتگرد تنظیمیں کہہ لیجئے یا جن کا نام انہوں نے اپنا جہادی تنظیمیں رکھا ہوا ہے, آپ اس کو جو بھی نام دے لیجئے, یہ بات شاید صحیح ہو اور اس کے بڑے قرائن بھی موجود ہیں کہ یہ سب دشمنوں کے کھڑے کیے ہوئے ہیں. اس لیے کھڑے کیے ہوئے ہیں تاکہ مسلمانوں کو دوہرا نقصان پہنچائیں, آپس میں لڑائیں بھی اور ساتھ ساتھ دشمنوں کو مسلمانوں کو بدنام بھی کریں. اور یہ بات بالکل واضح ہو رہی ہے, کسی بھی تحریک کے کو جانچنے کا ایک بہت بڑا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ اس کا بینیفیشری کون ہے, اس کا فائدہ کس کو پہنچ رہا ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ بینیفیشری اگر کوئی ہے تو وہ اسلام دشمن طاقت ہے. لہٰذا یہ اپنی جگہ پر صحیح ہے, لیکن جیسے میں نے عرض کیا, دشمن اس وقت تک کامیاب نہیں ہوتا جب تک کمی ہمارے اندر نہ ہو. ہم نے در حقیقت کوتاہی کی ہے, اپنے نوجوانوں کو سنبھالنے میں کوتاہی کی ہے, ان کے صحیح تعلیم و تربیت میں کوتاہی کی ہے, ان کو صحیح حالات سے واقف کرنے میں کوتاہی کی ہے. تو آج چونکہ مجمع ہے ماشاءاللہ اہل علم کا, ان حضرات کا جو اپنے اپنی جگہ مقتدا ہیں, تو میں سب سے پہلے اپنے سے خطاب کر رہا ہوں اور اپنے واسطے سے آپ حضرات سے کہ آج کی اس محفل میں اگر ہم اس سے فائدہ اٹھائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں توفیق دے کہ خدا کے لیے اختلافات کو, اختلاف کوئی بری بات نہیں ہے, رائے میں اختلاف بھی ہوتا ہے, ہوتا رہا ہے, لیکن وہ شقاق کا ذریعہ نہیں بننا چاہیے. میرے والد ماجد رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے وحدت امت, جس کا عربی ترجمہ اخلاف ام شقاق کے نام سے چھپا ہے, جس میں یہ بتایا ہے کہ خلاف اور چیز ہے اور شقاق اور چیز ہے. خلاف برا نہیں ہے, رائے میں اختلاف ہو سکتا ہے, لیکن شقاق برا ہے کہ اس کے نتیجے میں ہم ایک دوسرے سے جدا ہو کر بیٹھ جائیں. تو ان اختلافات کو بھلا کر اور ان اختلافات کو پس پشت ڈال کر اور ان کو اپنی حدود میں رکھ کر علمی حد تک, آپ بے شک علمی مدارس کے اندر جو اختلافات ہیں ان کے علمی دلائل بیان کریں, لیکن اس کو فرقواریت کا ذریعہ نہ بنائیں. سب مل کر تمام مسالک, تمام مکاتب فکر مل کر اس مشترک فتنے کا سد باب کریں اور مشترک مسائل کے لیے. آج چونکہ یہ صورتحال ہو رہی ہے, لہذا پروپیگنڈا غلط سلط ہو رہا ہے مسلمانوں کے خلاف. ہمارا فرض ہے کہ اس پروپیگنڈے کا عالمانہ مدلل دلائل کے ساتھ اس کا جواب دیں اور اس جواب دے کر اس فضا کو بدلنے کی کوشش کریں جو ہمارے خلاف ساری دنیا میں پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. یہ چند گزارشات مجھے اس وقت آپ حضرات کی خدمت میں پیش کرنی تھی. نماز مغرب کا وقت ہو گیا ہے, لہذا باتیں تو بہت سی کرنے کی ہیں, لیکن اگر آج اس مجلس میں ہم کسی طرح اس موضوع کے اوپر متفق ہو جائیں اور ہمارے اندر یہ جذبہ پیدا ہو جائے تو امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمتیں انشاءاللہ نازل ہوں گی اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس مشکل حالات سے ہمیں نکلنے کی توفیق عطا فرمائے. ایک بات یہ بھی سمجھنی چاہیے کہ مایوسی پیدا کرنا بھی بری بات ہے, مایوسی پیدا کرنا بھی بری بات ہے. لہذا مایوس ہونے کے بجائے صحیح راستہ اختیار کر کے اللہ تعالیٰ سے رجوع کرنا چاہیے. انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان حالات کو بدل دیں گے اور یہ ظلمتیں دور ہوں گی, اجالا پھیلے گا. وآخر دعوانا الحمدللہ.